हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द पवेलियन। मैं हूं फखर आलम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स आवर कंटिन्यूड कवरेज ऑफ द HBL PSL सीजन 9. It's been a fantastic season so far and the journey continues. With me in the pavilion I'm joined by four fantastic cricketing minds, four former captains of Pakistan, four outstanding gentlemen who served the game of cricket and served Pakistan really well. First up I've got Azhar Ali. Good afternoon. Assalamu alaikum Azhar. Assalamu alaikum. Next up Mr. Dependable Misbah Haq. Good afternoon. Assalamu alaikum Misbah. With him joining me is Mohammad Hafiz. Good afternoon. Assalamu alaikum. Good afternoon. Good to see you. And finally the legend himself, Wasim Akram. Good afternoon. Assalamu alaikum Skip. Good afternoon ji. Assalamu alaikum. All right, folks, it's been, as I said, a really interesting journey so far, right? Still early days for the HBL PSL Season 9. लेकिन आइए ज़रा नज़र डालते हैं कल की मैच समरी पे। कल जो मैच हुआ था उसके बारे में आपको बताते हैं। कल जो मैच था वो इस्लामाबाद यूनाइटेड मुल्तान सुल्तान्स का मैच था। बहुत ही अच्छा मैच था, ज़बरदस्त मैच था। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने पहले बैटिंग की और पहले बैटिंग करके 144 बनाए अपने 20 ओवर्स में। आगा सलमान थे अगेन विद अ ब्रिलियंट हाफ सेंचुरी, 52 ऑफ 43 डिलीवरीज, एंड देन कॉक्स फ्रेश ऑफ द बोर्ड 41 ऑफ 28। आजम खान के पास बेहतरीन मौका था कि एक बड़ी इनिंग खेल सकते थे, मगर बदकिस्मती से उन्होंने 13 रन बनाए 10 गेंदों के ऊपर। बॉलिंग में बड़ी ज़बरदस्त फिगर्स रही हैं मुल्तान सुल्तान की तरफ से। मोहम्मद अली हैज़ बिन फैंटास्टिक, 3 for 19 in his 4 overs. Abbas Afridi there, 3 for 33. Usama Mir, 2 for 29. Totally different player in league cricket versus the national side. And then Willie there, 1 for 26. मुल्तान सुल्तान्स ने 19.5 ओवरों में 145 रन 5 विकेटों के नुकसान पर। हेंड्रिक्स played a very good important innings there. अंडर प्रेशर थे और 58 किए उन्होंने 46 गेंदों पे। और रिजवान पहली गेंद पे 0 पे उनका कैच ड्रॉप हुआ था इमाद वसीम के हाथों, but then he came back with the 43. Iftikhar there 18, and look at that, Naseem Shah looking good. A couple of deliveries were really fantastic, 2 for 27. Imad 1 for 22, Mills 1 for 31, Shadab 1 for 35. मुल्तान सुल्तान्स ने ये मैच 5 विकेटों से जीत लिया। और इसके साथ ही आइए ज़रा नज़र डालते हैं पॉइंट्स टेबल पे, क्योंकि अब आहिस्ता आहिस्ता पॉइंट्स टेबल जो है वो एक शक्ल इख्तियार करता जाएगा। इस वक्त मुल्तान सुल्तान्स बिल्कुल पॉइंट्स टेबल पे 4 पॉइंट्स के साथ और सबसे अच्छे नेट रन रेट के साथ ऑन टॉप है। क्वेटा ग्लैडिएटर्स दूसरे नंबर पे हैं, उनके भी 4 पॉइंट्स हैं, मगर नेट रन रेट कम है उनका मुल्तान सुल्तान से। इस्लामाबाद यूनाइटेड तीसरे नंबर पे, लाहौर कलंदर्स चौथे पे, पेशावर ज़ल्मी 5वें पे और कराची किंग्स राइट एट द बॉटम ऑफ द टेबल विद अ वेरी नेगेटिव नेट रन रेट ऑफ -2.750। आज आपके लिए खास मुकाबला है बिकॉज इट इज़ द 2 table bottom teams that are clashing. This is the first game that we have, and आपकी स्क्रीन के ऊपर लेकर आते हैं. This is the game that we have in store for all of you today. It is Karachi Kings versus Peshawar Zalmi. लाहौर से बराह रास्त अब से कुछ देर बाद आपको लेकर चलेंगे. So कराची किंग्स और पेशावर ज़ल्मी का मुकाबला है आज. दोनों याद रहे कि टीमें टेबल के बॉटम पे हैं, and they're both going to be looking to get those 2 important points to get their campaign going with a victory each. सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बाकायदा with the president and the mentor of Karachi Kings, वसीम अकरम. जी वसीम, how are you today? मस्त से मैंने डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश की. मुझे पता है आपने जो भी एक्सपीरियंस कहते हैं इसे. सो गुड जॉब. यहाँ क्या क्वेश्चन था? अच्छा, फिर डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश की. ताड़े तो भी एक्सपीरियंस ना मैं देख लिया है. कराची किंग्स का खास एक्सपीरियंस है. मैं इनका बहैसियत थे सदर और मेंटोर कराची किंग्स के. आज एक बड़ा इंपॉर्टेंट मुकाबला है कराची किंग्स का. इंपॉर्टेंट तो है, दोनों टीमों के लिए है. दोनों टीमें पहला मैच आ रही है और कोई भी टूर्नामेंट जब शुरू होता है स्पेशली इस लेवल का, जैसे PSL है, the biggest brand we have in Pakistan, and obviously every team wants to win and you want to have a good start as a team. Winning always helps, but sometimes losing the way Karachi King lost, उनका confidence थोड़ा डाउट में होगा एज प्लेयर्स. बट पेशावर का मैच जो था वो थोड़ा क्लोज मैच था इन अ वे. काइंड ऑफ उनकी पार्टनरशिप लगी विद बाबर एंड साइम. वो रन आउट ना होता तो शायद वुड हैव बीन अ डिफरेंट बॉल गेम. बट या अ बिग डे फॉर बोथ द साइड्स एंड इट्स अ डे गेम टू, एंड दैट टू इन लाहौर. लेट्स सी कि कराची किंग्स से हमने बात की थी मैच के बाद भी कि प्लेइंग 11 होपफुली, जो हम कह रहे थे कि यहाँ पे उनसे 1-2 गलतियाँ हुई हैं. 7 बॉलर खिला लिए. जब आप बॉलर खिलाते हो तो टॉस जीत के कोशिश करते हो, बॉलिंग करो, बैटिंग करो ताकि आप डिफेंड कर सको. सो एवरीथिंग वेंट रॉन्ग, बट अगेन अर्ली डेज, होपफुली दे गेट द कॉम्बिनेशन राइट. जरा देख लेते हैं हेड टू हेड इनकी क्या पोजीशन है दोनों टीमों की. दिस इज हेड टू हेड एंड हियर यू गो.
हेड टू हेड काउंट पेशावर ज़ल्मी वर्सेस कराची किंग्स. इन्होंने आपस में 19 मैचेस खेले हैं. पेशावर ने 14 मैचेस जीते हैं और कराची किंग्स ने सिर्फ 5. लाहौर में 2 मैचेस इनके दरमियान हुए हैं, दोनों के दोनों पेशावर ने जीते हैं और लास्ट 6 मैचेस जो इनके आपस में हुए हैं उसमें 6 मैचेस पेशावर ने जीते हैं. सो क्लियर एज देयर फॉर पेशावर ज़ल्मी टुडे एंड दैट्स योर हेड टू हेड काउंट ब्रॉट यू बाय यूफोन 4G. जी वसीम. स्टैट्स एंड ऑल, बट प्लेयर्स जो होते हैं ये आई मीन स्पेक्टेटर्स के लिए, जो हमारे नाजरीन देख रहे हैं क्रिकेट, जो पसंद करते हैं, उनके लिए मे बी एक्साइटिंग होते हैं, बट प्लेयर्स डोंट लुक इनटू इट. आई एम जस्ट सेइंग स्पेशली दीज वंस, राइट, कि पिछले 6 मैच वो जीते हैं, बिकॉज दे हैव टू फोकस कि आज मैंने क्या करना जाके. But it's good for television for us that people should know कि टीम कौन सी फॉर्म में थी. But you're right के साइड, but आपको बता रहे हैं कि तुसी ना ही समझो आज फिर. फिर मैं ना ही समझा. Actually, so Wasim, I do agree with you, but No, that's a pretty overwhelming stat. It really is. I mean, really is, no doubt about it. I mean, look at आपने बताया अभी 19 मैच हुए हैं, 14 पेशावर जीती है और ओनली कराची 5 जीते और पिछले 6 के 6 कंसेक्यूटिव मैच पेशावर जीती है. We had a close game last year with पेशावर. गुड फील फैक्टर होता है जी. ऐसी टीम जिसके अगेंस्ट आपने अच्छा किया हो तो कहीं ना कहीं आप कॉन्फिडेंट होते हैं उसके अगेंस्ट खेलते हुए. अच्छा, डे गेम है आज लाहौर में. हाउ डज दैट इफेक्ट बोथ साइड्स? आई थिंक कंडीशंस ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी, कोई ड्यू का फैक्टर नहीं होगा. आई थिंक बोथ टाइम पिच अच्छा रहेगा. लेकिन जिस तरह हम स्टैट की पहले भी बात कर रहे हैं कि नॉर्मली देखा गया कि लाहौर में जो रीसेंट पास में डिफेंड करते हुए टीमें ज़्यादा जीती हैं और डे गेम में ये स्टैट और बेहतर होना चाहिए क्योंकि आपके पास ड्यू का फैक्टर नहीं होता. रिवर्स स्विंग के चांस भी बेहतर हो जाते हैं, स्लोअर वन ज़्यादा अच्छा ग्रिप करते हैं और स्पिनर्स का रोल भी ज़्यादा होता है. तो आई थिंक टुडे अगेन आई फील के बैटिंग फर्स्ट, पुट रन्स ऑन द बोर्ड इफ़ द विकेट इज़ गुड एंड इट शुड बी गुड बिकॉज कल लाहौर में मैच हुआ नहीं. तो आई थिंक विकेट नाइस एंड अच्छी तैयार हुई होगी. विकेट मॉइस्चर कोई नहीं होगा उसके अंदर. मिसबा, लेट मी ब्रिंग दिस टू यू. इन्होंने कहा कि स्पिनर्स का रोल जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होगा. क्या पेशावर ज़ल्मी आज स्पिनर खिलाएगी? खिलाना चाहिए. बिग क्वेश्चन मार्क है दोनों की प्लेइंग 11 पे. लास्ट गेम में दोनों ने जो टीमें पिक की वो बैलेंस नहीं थी. 1 डायमेंशनल बॉलिंग अटैक कभी भी आपको मैचेस उस तरह आप नहीं जीत सकते क्योंकि एक फास्ट बॉलर फंसा तो आपके 5 फंस गए. तो यू हैव टू हैव, और आपके पास क्वालिटी स्पिनर्स हैं तो आपने उन पर ट्रस्ट करना है. और मिडिल ओवर्स में ये पूरे जितने भी मैचेस हुए हैं उसमें स्पिनर्स का रोल देख लेंगे, वही मैच को चेंज कर रहे हैं. तो दे हैव टू प्ले. कराची के जो मेन स्पिनर थे तबरेज एंड ऑफ कोर्स नवाज ओनली बोल्ड 1 overs. दे बोथ कंसीडर्ड 56 रन इन 5 overs और सारा कुछ डिपेंड ही मिडिल ओवर में उस पे कर रहे थे. आई थिंक वसीम भाई जो शम्सी की बॉलिंग है, दे हैव टू टॉक टू हिम बिकॉज अ रिस्ट स्पिनर बिल्कुल उसको अटैकिंग बॉलिंग करनी है, विकेट लेगा. आप बचने जा रहे हैं टांग के बाहर अगर बॉल कर रहे हैं, बॉल इज नॉट हिटिंग द स्टंप्स. तो बस ये देखें ना, लेफ्ट हैंडर को भी बाहर, ये कौन सी लाइन है, यहाँ से तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला. आप बाहर कर रहे हैं, स्टंप्स में बॉल करेंगे तो फिर वो मिस्ट्री. ये बॉल भी इवन थोड़ा सा लेग स्टंप पे था. सो जैसे कुलदीप यादव को आप देखते हैं कि चौथी स्टंप या ऑफ स्टंप के सामने बॉल पिच होता है और मिडिल पे फिनिश करता है. वहीं से मिडिल से गुगली होगा तो फिर ही आप जो है वो इम्पैक्ट डालेंगे. हफीज़, ये चूँकि दिन का मैच है, जिस तरह अजहर ने भी बोला कि स्पिनर्स का रोल यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, तो और तबरेज शम्सी का इशू हमें नज़र आ गया जिस तरह के मिसबा भी बता रहे थे. बैट्समैन के लिए आज क्या स्ट्रैटेजी होगी? ये तो हम स्पिनर्स की बात कर रहे हैं, बल्लेबाजों का क्या रवैया होगा आज, क्योंकि ये दिन का मैच है, दोनों तरफ बराबर होगा. जिस तरह के अजहर ने कहा, कोई ड्यू फैक्टर नहीं होगा. देखिए, ड्यू ना हो वो एक अलग बात है, लेकिन मॉइस्चर हो सकता है क्योंकि जो पहला मैच है वो 12 बजे या 2 बजे स्टार्ट है. तो यू नेवर नो कि थोड़ा बहुत पिच के अंदर मॉइस्चर मौजूद हो क्योंकि थोड़ा वेदर भी ऐसा है. मुझे ये लगता है कि बैटिंग के लिए ये साजगार होगा. पहले खेलना शायद थोड़ा मुश्किल हो, हमने पिच नहीं देखा. नॉर्मली ये लगता है कि चेज़ शुड बी अ बेटर ऑप्शन क्योंकि चेज़ में आपको पिच जो है वो थोड़ा सा बेहतर मिलेगा. आप उसको दोबारा रोल लेके थोड़ा और बेहतर उसको कर सकते हैं. और नाइट के टाइम जब लाइट ऑन होती है थोड़ा बॉल ज़्यादा बेहतर भी आता है. तो आई थिंक कि बैट्समैन के लिए बाद में बैटिंग करना ज़्यादा बेहतर होगा. आपने तबरेज शम्सी की बात की. एक चीज़ मिसबा, पिछले मैच में हमने देखा था, पहले 2 ओवरों में उन्होंने सिर्फ 15 रन दिए थे, फिर अगले 2 ओवरों में 30 रन दिए, तो टोटल 45 उन्होंने दिया. व्हाट वाज द डिफरेंस बिटवीन द फर्स्ट 2 overs एंड द सेकंड 2 overs? विजिबल डिफरेंस. वर द बैट्समैन अटैकिंग हिम मोर, टारगेटिंग हिम मोर? ये डिफरेंस है ना, जब आप अटैकिंग बॉलर हैं आपका सबसे बेहतर चांस है जब आप आते हैं आउट करने का. उस वक्त अगर आप सिर्फ स्कोर रोकने पे चले जाते हैं, मिडिल लेग पे ठीक है,
آپ نے 7 رن اوور یا 6 رن اوور دے دیا, لیکن جب وہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتے ہیں اس ٹائم آپ نے امپیکٹ یہ دیکھیں. یہی بال اگر مڈل پہ فنش ہو, یہ سارے لیگ اسٹمپ پہ فنش ہو رہے ہیں. اگر یہ تھوڑا آف اسٹمپ سے, لیکن مصباح یہ جو ابھی آپ نے بالیں دیکھی ہیں ان کے پہلے 2 اوور کی بالیں تھی, they were finishing closer to the stumps, right? اس ٹائم پہ آپ نے اس کو کوشش کرنی ہے کہ میں نے آؤٹ کے لیے جانا ہے, میرا اسٹمپ مڈل اسٹمپ پہ بال فنش ہو. اگر گگلی بھی کرنا ہے تو مڈل اسٹمپ سے کرنا ہے, اور وہ بیٹ ہو تو اٹ شوڈ بی ہٹنگ آف اسٹمپ یا سلپ لگے. کیونکہ اٹیکنگ بالر اگر بیٹسمین خوش ہیں کہ 2 اوور میں شمسی کو وکٹ نہیں ملی, وی آر سیٹ ناؤ. تیسرے اور چوتھے اوور میں اس نے حساب برابر کر دیا. آخری اوور میں ریزا ہینڈرکس اس نے اٹیک کر کے مطلب اس اوور میں اس کو رنز کر دیے. تو یہ ایسے ہی ہوگا, آپ کو وکٹس لینی ہے. Yeah, it is important. Wasim, if you were with the team right now in the dugout, آج یہ going into this game, خاص طور پہ پشاور زلمی کے اگینسٹ, جہاں پہ ریکارڈ جو ہے, جو stats ہیں, آپ نے کہا کہ they don't matter, the players are thinking about the game ahead of them, but with those overwhelming stats, what would you be telling Karachi Kings right now? I mean, it's not a kind of کوئی بڑی آؤٹ آف دا باکس کوئی بات ہے. نارمل بات کرنی ہے, نئی ٹیم ہے, نیا کپتان ہے, just pick the right 11 and believe in your ability. You're here because you are good enough to compete against the best of the best in the business. So yeah, believe in yourself and obviously pick the right 11 to start off with. 4 آپ کے بیٹسمین انڈے پہ آؤٹ ہو جائیں تو فرق تو پڑتا ہی ہے نا اس سے. doesn't matter opposition کون جو بھی ہو. تو پچھلے میچ میں کراچی کے ساتھ یہی ہوا. Too many bowlers and all the bowlers in my opinion are the same pace kind of bowlers. There's nothing, کوئی 140 plus نہیں ہے کہ جس پہ go to bowler ہم جا سکیں کہ یار یہ. اور جیسے پہلے عامر تھا, وہ پتا کہ آخری کے 2 اوور یا 1 اوور یہ کرے گا ہی کرے گا. اور یہ جو لاسٹ 2 اوور ہوتے ہیں نا, یہ بڑے ایکسپیرینس بولرز کرتے ہیں. ریگولر جو کرنے والے وہی کر سکتے ہیں موسٹ آف دا ٹائم. وسیم بھائی, ڈپینڈنگ آن یور ریسورسز جو آپ کے پاس ہیں, آپ نے اپنی اسٹریٹجی کو چینج کرنا ہے. ناؤ اف کراچی لکس ایٹ دس سائڈ, ٹھیک ہے فاسٹ بالر ان کے پاس ایسے نہیں ہیں. اب کیا ہے آپ کے پاس اسپنرز ہیں. ابھی آپ کے پاس ملک بھی, شعیب ملک, افیکٹولی ان کو کیسے آپ نے, جو کہ شان کر سکتا ہے آج کے میچ میں بھی, آپ اسمارٹلی ان کو یوز کریں. یوز دیم ایز اٹیکنگ بولرز. جب بھی آپ بچانے کے لیے جاتے ہیں نا, آپ آؤٹ کرنے جائیں کہ کون کس کا میچ اپ ہے, میں نے رسک لینا ہے وہاں پہ. میں وکٹیں جب تک نہیں لوں گا اس وقت تک میرے لیے مشکل ہے. جیسے آج اگر بابر اعظم کھیل اور سیم اوپن کرتے ہیں تو شعیب ملک وڈ بی اے ویری گڈ آپشن ود دا نیو بال, کہ ہاں جی آپ وکٹ بھی لے سکتے ہیں, اٹیکنگ آپشن بھی ہے. آپ ان کو یوٹیلائز کریں اور آخری اوورز میں پھر ٹھیک ہے دیکھیں کون سے ہمارے 2 بالر. Yeah, as a captain, you guys captain, you know you got to have 3-4 options before going into any game. یہ نہیں کہ یہ 2 کرے گا, یہ 2 کرے گا, یہ آ جائے گا. سچویشن کے مطابق آپ نے سب کچھ شفل کرنا چاہیے. جو مائنڈ سیٹ ہے نا اس کو بدل. ہم کیا کر رہے ہیں یہاں پہ, میں نے موسٹلی دیکھا, ہم سوچتے ہیں پہلے 6 اوور میں بچائے گا کون, بچیں گے نہیں. 3 اوور نکل بھی گئے تو آخری 2 میں بھی آپ پھر 50 پر 9 ہوگا یا 50 پر 1 ہوگا یا 55 پر 1 ہوگا. تو جسٹ ڈینٹ کرنا ہے, جو ہم آپ کو یاد ہے کرتے ہوتے تھے کہ فرسٹ 6 اوورز میں وکٹس لینا امپورٹنٹ ہے, اس کے بغیر آپ کی بچت نہیں. یہ ذرا ایک سٹیٹ دیکھ لیتے ہیں قذافی اسٹیڈیم کا, اسپن ورسز فاسٹ کا آپ کی اسکرین کے اوپر لے کر آتے ہیں. لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دس از پیس ورسز اسپن ایٹ دی لاہور گراؤنڈ HBL PSL میں. ذرا دیکھ لیجیے حفیظ, کامنٹ آن دس پلیز. جی دیکھیں, جو اکانومی ہے وہ پیسر کی زیادہ ہے کیونکہ بال اچھا آ رہا ہے بلے پہ. تو اگر آپ دیکھیں کہ وہ 10 کی اکانومی سے رن دے رہے ہیں, اور اسپن 7.87 جو کہ لیس دین 8 ہے, وچ از گڈ. تو اسی لیے یہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ جو اسپن کا یوٹیلائز کرنا ہے کیپٹن کے لیے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوگا, کہ وہ ڈرے نہیں. کہ یہاں پہ دیکھیں اسپنر کو ضروری نہیں ہے کہ اس کے وہ ٹرن چاہیے, رائٹ, کہ ٹرن ہو نہ ہو آپ کی ویریشن کام آتی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ دونوں ٹیموں کے پاس, لائک اسپیشلی کراچی کے پاس تو 2 ایسے اسپنر ہیں, نواز اور شمسی, اور ملک تیسری آپشن ایسی ہے کہ جو بہت ہی ایکسپیرینس اسپنرز ہیں. تو ان کو رائٹ یوٹیلائز اگر کیا جائے تو آئی تھنک کہ وہ چیلنج کر سکتے ہیں زلمی کی بیٹنگ کو. تو اگر آپ کے پاس مسٹری اسپنر نہیں ہے فار ینگ گائز ہو آر واچنگ اور پرابلی واچ اٹ لیٹر آن سوشلز, آپ جیسے بات کر رہے ہیں جیسے مسٹری بولر کے پاس کیرم بول ہے یا دوسرا ہے یا جو بھی کہہ لو, تو جیسے آپ نے کہا کہ ٹرن کی ضرورت نہیں ہے تو اس میں ویریشن پیس میں ہوتی ہے. جی اوبیسلی آپ اپنی فنگرز کے ساتھ آپ بیٹسمین کو ریڈ کر کے, اٹ ڈزنٹ ریکوائر ٹو بی
a special bowler of having different skill. جیسے سید اجمل کے پاس skills تھے, Yeah. he can bowl دوسرا, تیسرا, چوتھا, پتہ نہیں کیا کیا تھا اس کے پاس, میرے پاس نہیں تھا. یا میں نے دنیا اور بھی بہت سے ایسے بالر دیکھے جن کے پاس وہ ویریشنز نہیں ہیں, لیکن آپ اپنی فلائٹ کی ویریشن کے ساتھ پیس کو یوٹیلائز کر کے, پیس کو ویریٹ کر کے آپ پچ کی کنڈیشن کو بھلا دیتے ہیں. کیونکہ اگر ٹرن ہونے پہ میں نے بالنگ کرنی ہے تو آئی ایم ناٹ اے گڈ بالر, آئی ایم ناٹ اے T20 بالر, کہ مجھے ٹرن ملے گا تو میں نے بالنگ کرنی ہے, یا مجھے سیم ملے گا تو میں نے فاسٹ بالنگ کرنی ہے. تو اگر آپ کو کنڈیشن کچھ بھی ملی ہے ایز اے اسپنر, اگر آپ ویریٹ کرتے ہیں, تھوڑی پیس کو, تھوڑا فلائٹ کو رائٹلی جو ہے یوٹیلائز کرتے ہیں, تیز کریں گے تو ایزی ہے بیٹسمین کے لیے وہ اسکور کرتا ہے. تو آپ اپنی فنگرز کے ساتھ اس کو کنٹرول کرتے ہیں, اپنی فلائٹ کو, اپنی اس ساری ویریشن کو یوز کرتے ہیں جو آپ کے ایکسپیرینس میں. جیسے ہم نے ملی کو دیکھا, کل عقیل کو ہم نے دیکھا, انہوں نے سیم اپ بال کیا اور ایسے لگا کہ جیسے لیفٹ آرم پیسر کی طرح بال بائٹ نکلا. تو دیز آر دا ویریشن یو مسٹ یوز ان دا گیم. اظہر بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ جی آپ اپنے اسپنرس کو کیسے یوٹیلائز کرتے ہیں. ڈو یو تھنک شان مسعود مسٹر ٹرک, بیکاز انہوں نے شعیب ملک کو صرف 2 اوور کروائے پچھلے میچ کے اندر, انہوں نے 10 رن دیے, بہت زبردست طریقے سے وہ بال کر رہے تھے. واز ہی ڈو یو تھنک انڈر یوٹیلائز فار دیٹ؟ شعیب بھائی نارملی انڈر یوز کیا پورا PSL, اگر 3-4 سال دیکھیں بہت کم یوٹیلائز کیا انہوں نے. اور آئی تھنک نئے بال سے, جیسے مصباح بھائی نے پہلے کہا, نئے بال سے بہت افیکٹو تھا, اسپیشلی اگر لیفٹ ہینڈر ہو, اور بابر آتے ہی بہت زیادہ اٹیک نہیں کرتا, تو آج بہت بڑی اچھی اپرچونیٹی ہے. بٹ آلسو شعیب بھائی بھی تھوڑا سم ٹائم اس طریقے سے اپنی جو خدمات ہیں وہ اس طرح پیش نہیں کرتے. آئی تھنک کہ شعیب بھائی شوڈ بول مور, اور جو ان کا ایکسپیرینس ہے, جیسے فیض بھائی کہہ رہے ہیں نا, سم ٹائم آپ ایکسپیرینس سے اور اپنی اسکل سے بچتے ہیں. خدمات پیش نہیں کرتے کا کیا مطلب ہے؟ کپتان کو جا کے سر یہ رہا میری خدمات ہیں, میں پیش کر رہا ہوں, مجھے اوور دے دیجیے, مطلب what do you mean by نواز نے صرف 1 اوور کیا پچھلے میچ میں, تو وہ بھی یوٹیلائز نہیں ہوا ان کا ٹیلنٹ. نئے بال سے اچھی بال کرتے ہیں, چاہے کھبا ہے چاہے سجا ہے, آپ ان کو دیں, بیکاز ہی از اے اسپیشلسٹ ان دیٹ. تو آپ کو وہ لیکن اس طرح کی چیزیں جو ہیں ٹیکٹیکلی وہ مسٹیکس نہیں ہونی وہ چاہیے. جو ایک خام خواہ کا وہ بن گیا کہ جی لیفٹ ہی کھیل رہا ہے تو لیفٹ ہینڈر کو نہیں آپ نے گیند کرا ہے, 2 رائٹ ہی آ گئے ہیں تو آپ آف اسپنر کو گیند نہیں دیتے. تو یہ بالکل یہ وہ اوور تھنک کرنا ہے چیزوں کو. بھائی اچھی جگہ پہ اگر بال کر رہا ہے, ایون اف دا بال از ٹرننگ ان ٹو دا بیٹ, اسٹل یہ ایک بہت بڑا چانس بھی تو ہے, وہ چانس لے گا تو آؤٹ کا بھی تو چانس ہے. سم ٹائم یہ سوچتے ہیں ایز اے بیٹر, اگر میرے پاس کھبا ہے تو میرے ذہن میں ہو یار اس کو تو میں ماروں اور اس پہ میں آؤٹ بھی ہو سکتا ہوں. سم ٹائم یور اسٹرینتھ کین بی یور ویکنیس, اس ایسے بھی سوچنا چاہیے. اور اس میں تھوڑی سی ٹیکٹیکلی مسٹیکس ہوئیں. آئی تھنک ٹوٹلی ان دا ہول گیم کراچی کنگز میں جو بھی پلینگ 11, پھر اس کے بعد جس طریقے سے بالنگ کرائے گی, آئی تھنک شمسی کو بہت لیٹ کر دیا گیا. 2 اس کے جو لاسٹ اوور ہیں بہت لیٹ کرائے گئے جب بیٹسمین سیٹ ہو گئے تھے. آئی تھنک اس کو پہلے یوز کرنا چاہیے تھا. ملک صاحب کو بھی پہلے تھوڑے اوور کرا سکتے تھے, اور نواز کو بھی بہتر طریقے سے یوز کر سکتے تھے. اور پلینگ 11 جب آپ کی بہتر ہوتی ہے, جب آپ شان آئی تھنک جب گراؤنڈ میں آیا تھا تو پھر اس کو ریئلائز ہو گیا ہوگا بٹوین 5 to 10 اوورس کہ ہم سے تھوڑی سی مسٹیک ہو گئی ہے. پلینگ 11 پہ بہت توجہ دے رہے ہیں آپ. پلینگ 11 سارے دے رہے ہیں, میں کلّا نہیں دے رہا. آپ کی تو خواہش بھی ہے کہ پلینگ 11 آپ سے پوچھی جائے ہر میچ سے پہلے. تو یاد رکھیے مصباح, پلینگ 11 Don't kill the messenger. ہوں میں نہیں دس. I'm just joking, man. Sir, don't take it seriously. But playing 11, I do understand that you're auditioning for chief selector's role. دوست صرف نہ سمجھے اظہر, آپ پہلی دفعہ آئے, ان کو صرف دوست نہ سمجھے, دوست کے لباس میں کبھی کبھی. نہیں وہ مجھے پتا ہے بڑا پرانا, لیکن یہ مسٹیک میرے سے نہیں ہوئی, یہ کسی اور سے ہوئی ہے. یہ عمران احمد آپ پہ آ گئی یہ بات. With that, we're going to take a break here in the pavilion. When we come back, there's more on the other side. یاد رہے آج ایک زبردست مقابلہ ہے, ڈبل ہیڈر ہے, 2 میچز آپ کی خدمت میں لے کر آئیں گے. پہلا مقابلہ جس کے بارے میں ہم ابھی بات کر رہے تھے, that's between Karachi Kings and Peshawar Zalmi, and then we've got another game for you in store. We'll talk about that right after the break. Stay with us. Welcome back to the pavilion. میں ہوں فخر عالم, آپ دیکھ رہے ہیں اسپورٹس آر کنٹینیوڈ کوریج آف دی HPL PSL سیزن 9. اور آج بڑا دن ہے, 2 بڑے مقابلے ہیں. اب سے کچھ دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے پہلے مقابلے کی, کراچی کنگز با مقابلہ پشاور زلمی. آئیے ذرا آپ کی اسکرین کے اوپر دکھاتے ہیں آج کا دوسرا مقابلہ. آپ کی خدمت میں ہم کیا لے کر آئیں گے. شام کو 7 بجے یہ میچ باقاعدہ اسٹارٹ ہوگا. دس از میچ نمبر 7. ملتان سلطانز, دی undefeated so far in HBL PSL 9 versus لاہور قلندرز, defeated twice in this HBL PSL 9. بڑا ہی یہ شاندار میچ ہوگا. ملتان اسٹیڈیم سے براہ راست آپ کی خدمت میں شام کو پیش کریں گے. لیکن پہلا مقابلہ جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے وہ ہے کراچی ورسز پشاور ان لاہور. With me in the pavilion, I've got 4 fantastic former captains of Pakistan. I've got Azhar Ali, Mohammad Hafiz, Misbah ul Haq and the great Wasim Akram.
بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات تو کر رہے تھے اس میچ کی, دوسرا مقابلہ بھی جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے آج خاص طور پہ لاہور قلندرز کے لیے مصباح, بیکاز دیو راشد خان موجود نہیں ہیں, ان کے کمبینیشنز کے اندر پرابلم نظر آ رہی ہے, فاسٹ بالنگ کے اندر ان کے پرابلم نظر آ ری ہے, حارث رؤف نہیں اچھا پرفارم کر رہے, شاہین شاہ افریدی از ناٹ لکنگ ایز پورٹنٹ ایز ہی یوزلی از, سو بگ گیم فار دیم. بگ گیم. آئی تھنک 2 میچ اگر آپ ہار جائیں اور ڈیفینڈنگ چیمپئن ہو, لاسٹ 2 ٹورنامنٹ آپ نے جیتے ہوئے ہوں, تو وہ خالی ہارنے کا پریشر نہیں, وہ ایک بہت بڑا پریشر ہے کہ آپ جو ایکسپیکٹیشنز ہیں سارے لوگوں کی, بینگ دا کیپٹن آف دا پاکستان T20 ٹیم, شاہین پہ بھی پریشر آئے گا ڈیفینیٹلی. اور سب سے جو میرے خیال میں بڑا کنسرن ہے ان کے لیے کہ جو ان کی اسٹرینتھ ہے وہی ان کو رسپونڈ نہیں کر رہی اس ٹائم پہ. فاسٹ بولنگ, نئے بال سے آؤٹ نہیں ہو رہے, پھر ڈیتھ بولنگ نہیں ہو رہی, مڈل اوورس تو خیر فرق پڑنا ہی تھا راشد کے بغیر, بٹ دے ہیو ٹو بیسیکلی جسٹ پٹ دیز تھنگز رائٹ, ادروائز اب وہ گاڑی نکلتی جا رہی ہے. آج کا میچ گیا تو پھر ایک دم آپ کو لگے گا کہ اب ہم جو ہے وہ ایسی سچویشن میں آ گئے ہیں کہ یہاں سے کم بیک کرنا بڑا مشکل ہے. سو وٹ ایور دے ہیو ٹو ڈو, ٹوڈے از دا ڈے. اور ریکارڈ بھی اچھا ہے ان کا ملتان کے اگینسٹ, لیکن ملتان میں ریکارڈ ایسا ہے کہ ایک بہت بڑا اپ ہل ٹاسک ہے ان کے لیے, بٹ دے ہیو ٹو بیسیکلی. Yeah, it's going to be very, very important. ملتان کا ریکارڈ ملتان کے اندر بڑا اچھا ہے, انہوں نے بات کی. What is the reason? I mean, ملتان کے اسٹیڈیم میں ان کا کراؤڈ ہے جو ان کو اتنے زیادہ وہ انجیکشن دے دیتا ہے, انرجی اپ کر دیتا ہے, یا بیکاز دے ڈونٹ پلے دیر ریگولرلی. That's not really a home ground. They all come together. اس سے فرق تو پڑتا ہے. ایز اے پلیئر آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ پورا ملتان از بیہائنڈ یو, دا ہول اسٹیڈیم ون سائڈڈ کراؤڈ ہوتا ہے, اینڈ دیٹس the way it should be. They support their team and from their heart, and I think اس سے ان کو موٹیویشن ملتی ہے ٹیم کو. ان کا ریکٹ دیکھ لیں وہاں پہ جس طریقے سے کھیلتے ہیں. اٹس گریٹ ٹو ہیو اے ہوم گراؤنڈ ایڈوانٹیج. جیسے کراچی میں کراچی, لاہور میں لاہور. اب انفارچونیٹلی 2 سٹیز میں کرکٹ آئی ہوپ شروع کر دیں ایونچولی, میں ایئر آفٹر نیکسٹ ایئر, کوئٹہ اینڈ ایک تو پشاور کا اسٹیڈیم سنا بڑا زبردست بن رہا ہے. I've seen the pictures. اینڈ ایک تو وسیم بھائی یہ ہے, دوسرا انڈرسٹینڈنگ آف دا کنڈیشنز. پچ کنڈیشنز ڈفرینٹ ہے وہاں پہ, انہوں نے اس کو انڈرسٹینڈ کیا, اور وہ ڈفرینٹ ٹائپ کی کرکٹ وہاں پہ کھیلتے ہیں. ان کو پتہ ہے ملتان میں آپ جب بھی کھیلتے ہیں, ہم نے بھی جتنی کرکٹ کھیلی ہے وہاں پہ, نیا بال جیسی مرضی آپ پچ اپنی طرف سے اسپن بھی بنا دیں مشکل ہوتی ہے. آپ کو فرسٹ 10 اوورز ڈفرینٹلی کھیلنے پڑتے ہیں, آپ کو وہ بیس بنانی پڑتی ہے اور پھر جا کے رنس کرنے پڑتے ہیں. یہاں پہ وہ ٹریڈیشنل T20 کرکٹ نہیں ہوتی کہ رائٹ فرام دا فرسٹ بال آئیں اور ٹھا ماریں گے آپ. یو لوز 2-3 وکٹس اینڈ دین یو آر آن دا بیک فٹ, پھر وہی ہے کہ 150 نہیں ہو رہا. تو وہ نوئنگلی انہوں نے اپنی کمپوزیشن اور دا وے آف پلینگ they played differently in Multan. That's basically helping them. اب آپ دیکھ لیں انہوں نے جو بیٹسمین 2 فورن پلیئرز ان کے کھیل رہے ہیں, ان کی نیچر بھی ایسی ہے کہ وہ اس کنڈیشن کے مطابق تھوڑا سا میچ پہ لمبا لے کے جاتے ہیں, پریزرو کرتے ہیں وکٹس, and then they've been able to score runs. Yeah, that makes a whole lot of difference. لاہور قلندر کو ایک تھوڑا سا میرے خیال جارج لینڈے جو آئے ہیں ان سے تھوڑا سا ایک بوسٹ ملا, کیونکہ اس مڈل اوورز میں ایک تو وہ بڑی ان کی لائن لینتھ بڑی کنٹرولڈ ہے اور ساتھ بیٹنگ بھی وہ کرتے ہیں. تو ایک اچھا آئی تھنک کہ لاہور قلندرز کو آج کنڈیشن سوٹ کرنی چاہیے. ان کے جو اسٹرگلنگ بالر ہیں آج ان کے پاس اپرچونیٹی ہے ان کنڈیشن کو یوٹیلائز کریں اور اپنی فارم بحال کریں. اٹس آل ایک میچ لگتا ہے ایک اچھے بالر کو 2-3 وکٹیں حاصل کرے, اکانومی تھوڑی ان کی بہتر ہو, یو نیور نو لاہور کم بیک کر جائے, اور آج کی کنڈیشنز کو ان کو یوٹیلائز کرنا چاہیے بہتر طریقے. Haris Rauf and Shaheen Shah Afridi, the 2 key strike bowlers for Lahore Qalandars, both struggling so far in this HBL PSL season 9. کیا یہ ملتان کی پچ, اسپنرز کا تو میں سمجھ سکتا ہوں کہ وہاں پر بڑا اچھا موقع ہے مڈل اوورز کے اندر خاص طور پہ آپریٹ کرنے کا, بٹ ول دس پچ بی اے پلیس ویئر they'd like to get their act going? دیکھیں اسٹرگل تھوڑا ٹف ہو جائے گا. مجھے لگتا ہے شاہین صحیح بولنگ کر رہے ہیں, صرف نئے بال سے وہ آؤٹ نہیں کیا, 1-2 کیچ ان کے چھوٹ گئے, لیکن یہ ہے کہ وہ نیا بال ٹھیک کر رہے ہیں. ان کا سب سے زیادہ کنسرن ہے شاہین کا آخری 2 اوور, وہاں پہ آ کے ان کی وہ اکانومی نہیں رہتی, وہاں پہ وہ لیک کرتے ہیں کچھ رنز جو ان کا ایریا ٹو امپروو ہے. حارث از اسٹرگلنگ, لائک اس کو میں ریئل کہتا ہوں کہ اس وقت وہ مینٹلی مجھے لگتا ہے کہ وہ حارث رؤف نہیں نظر آ رہے جو ہم نے دیکھے ہوئے ہیں. ان کا ایریا صحیح ہٹ نہیں ہو رہا, ان کی باڈی
ریئیکٹ نہیں کر رہی ہے اکارڈنگلی. تو وہ سب سے زیادہ جو آپ فٹیگ ہوتے ہیں وہ جسم سے نہیں ہوتے, وہ دماغ سے ہوتے ہیں ایز اے پلیئر. تو مجھے لگتا ہے اس کے لگاتار جو اس کی اچھی پرفارمنسز نہیں آ رہی اور کچھ آف دا فیلڈ کچھ ایسی چیزیں ہوئی ہیں جو شاید اس کو ڈیمیج کر رہی ہیں. اٹ ول بی اے ویری گڈ کال فار لاہور قلندر کہ وہ اگر حارث رؤف کو, ہی از اے مین پلیئر, ہی واز اے مین پلیئر, لیکن مینٹلی جو اس وقت وہ تکلیف میں ہیں جو مجھے لگ رہا ہے, تو اگر ان کو بریک دیا جائے اور ان کی جگہ پہ کوئی بیسٹ دوسری آپشن لی جائے دیٹ کین آلسو ہیلپ لاہور قلندر. کیونکہ ان کی بالنگ ایک ریڈ زون ایریا ہے ان کی لاہور قلندر کی بالنگ میں, جو ابھی تک ویسے ریئیکٹ نہیں کر رہی. نیا بال بھی کروا کے دیکھ لیا, مڈل میں بھی کروا کے دیکھ لیا, اینڈ میں بھی کروائی, بٹ ہی از ناٹ ریئیکٹنگ. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک ایسا ایریا جو لاہور قلندر کو دیکھنا چاہیے. ملتان جیسے پہلے بات ہم نے کی ہے کہ وہ اپنی ہوم کنڈیشن میں ان کی آئیڈیاز اور ان کی جو یوٹیلائزیشن آف دا ٹیلنٹ ہے دیٹ از ویری اسپیشل. اسی لیے وہ لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ جو لگتی ہیں لمیٹڈ ریسورسز, بٹ دے ڈو دا بیسکس رائٹ, اور وہ کامیاب ہوتے ہیں. سب سے جو بڑی بات ہے جو ڈفرینس جو چیلنج ہوگا لاہور کے لیے, کیونکہ دے آر ڈفرنٹ ٹائپ آف بولرز شاہین کے علاوہ. یہاں پہ ملتان میں آپ کو ڈسپلن بولنگ کرنی ہے, بیسکس پہ رہ کے. وہ ایک جو کنسسٹنٹلی کل ہم نے دیکھا ویلی نے کیا, محمد علی نے کیا, اس لینتھ کو کنسسٹنٹلی ہٹ کرنے, ایکسپیریمنٹ نہیں کرنے کہ ایک گیند آگے کر دیا, میں نے باؤنسر کر دیا, میں نے سلوور ون کر دیا. جو لاہور کے بولرز کے پاس جو ان کی اسٹرینتھ ہے وہ یہ ہے. یہاں پہ آپ ایسے کرتے ہیں ملتان میں یو لیک رنس, تو یہاں پہ آپ کو کنسسٹنسی چاہیے. اور حفیظ کی بات بالکل ٹھیک ہے, آپ کو یو ہیو ٹو بیسیکلی فائنڈ اے بولر کہ جو آ کے نئے بال سے اس لینتھ کو کنسسٹنٹلی ہٹ کر سکے اور پریشر بلڈ. کیونکہ لاہور کے پاس کیا بیک اپ ہے ٹو گیٹ عمران جونیئر ہے, عمران جونیئر کی ہم بات کر رہے ہیں بار بار کہ وہ ہی از ان اے گڈ فارم اس سیزن میں. میرا ایک سوال ہے وسیم, آپ نے کہا کہ کیا ان کے پاس آپشن ہے. میرا سوال یہ ہے کہ کیا وہ آپشن یوٹیلائز کریں گے, بیکاز ہم نے نوٹ کیا ہے کہ لاہور قلندرز کی جو مینجمنٹ ہے وہ بڑی ریجڈ اور ایڈمنٹ رہتی ہے. وہ جب کسی ایک پلیئر کے اوپر بینک کرنا شروع کر دیں تو وہ اس کو کہتے ہیں کہ نہیں, اگر اس کی پرفارمنس بری بھی چل رہی ہے تو ہم اس کے ساتھ رہیں گے. سو مے بی دس از دا ٹائم دیٹ یو نو عاقب اینڈ the Rana brothers want the main bowler. He is the main bowler. پاکستان کا مین bowler ہے. It'll be a very difficult decision if you think he needs a ret. Obviously the first step is to ask him. کپتان پوچھے, عاقب اینڈ جو بھی ٹیم کے جو لک آفٹر کریں, ask him کہ is he okay, if he wants to play then he should play and he just gets his act right. لینتھوں پہ اپنی کام کرے, تھوڑا محنت کریں, he'll be fine. He's got pace جو کہ فرسٹ اسٹیپ ہے, بٹ ویورڈ ہو رہا ہے. وہ کنسسٹنٹ لائن جو سارے ہم جو بات کر رہے ہیں, بیک آف اے لینتھ وہ 6 میٹر کے, وہ اس سے 4-5 گیندیں اکٹھی لگ نہیں رہی. جیسے جب ایسی سچویشن آتی ہے پھر سم ہاؤ کرکٹ میں ایسا ہوتا ہے کہ پھر آپ کی کوئی چیز, آپ کی لک بھی آپ کے فیور میں نہیں ہوتی. کیچز بھی ڈراپ ہوتے ہیں, ان سائڈ ایج پہ جب اچھا بال ہوتا ہے ان سائڈ ایج پہ چوکا ہو جاتا ہے. تو وہ ہر چیز ہی جب جا رہی ہوتی ہے, مجھے لگتا ہے کہ ایسے ٹائم پہ تھوڑا سا پریشر آف کرنا چاہیے ایسے پلیئر کا. ایک آدھا میچ اس کو تھوڑا سا ریسٹ دیں, وہ تھوڑا سا اپنے دماغ کو فری کرے, تھوڑا سا کام کرے لینس پہ, اینڈ دین کم بیک وداؤٹ پریشر اینڈ دین یو کین ڈیلیور. اس کو ہم بڑا غلط طریقے سے لیتے ہیں سم ٹائم ایسے پلیئر کو اگر ریسٹ دے دیں تو آئی تھنک کہ ہی از دیئر مین بالر. ریسٹ دینے کے بعد آپ تھوڑی چیزیں جب باہر بیٹھتے ہو تھوڑا ڈفرینٹ طریقے سے آپ کو نظر آتی ہیں, پھر آپ کو وہ ہیلپ کرتی ہیں. 1-2 میچ آپ ریسٹ کریں گے, تھوڑا سا ٹارگٹ بالنگ کریں, تھوڑا سا اپنے پریشر آف ہوا ہوگا, اور ساتھ میں آپ کو گیم کو دیکھنے کا ایک ڈفرینٹ طریقے سے آپ کو گیم کو دیکھیں گے, اور آپ کو چیزیں ملیں گی. کوئی اچھی کر رہا ہے اس سے آپ کو ایک چیز مل جائے گی, دوسرے ایون اپوزیشن سے آپ بہت کچھ سیکھتے ہیں. آئی تھنک کہ تھوڑا سا کی, اور چینجنگ دا سبجیکٹ, ملتان کی بولنگ, ہم لاہور کی بولنگ کر رہے تھے. ملتان کی اگر بولنگ کی بات کی جائے تو ابھی تک جو 20 وکٹیں 2 میچوں میں گری ہیں, 18 وکٹیں انہوں نے لی ہیں. ان کے بولرز 3 کا اکانومی ریٹ 6 ہے یا اس سے کم ہے. یہ سٹیٹس بتا رہے ہیں کہ ان کی بولنگ از ڈیفینیٹلی پرفارمنگ کنسسٹنٹلی ان لاسٹ 2 گیمز. Yeah, and with that we're going to take a break right here on the Pavilion, but when we come back there's more on the other side. Don't go away, stay with us. You're watching it. Welcome back to the Pavilion. میں فخر خانم, آپ دیکھ رہے ہیں اسپورٹس کا کنٹینیو کوریج آف دی HPL PSL سیزن 9. It's a double header today. We've got 2 games. اب سے کچھ دیر پہلے ہم لوگ بات کر رہے تھے کراچی ورسز پشاور, جو کہ آج کا پہلا میچ ہوگا. لاہور سے براہ راست آپ کی خدمت میں پیش کریں گے, اور دوسرا میچ ملتان سے براہ راست, ملتان سلطانز ورسز لاہور قلندرز. آج 2 ٹیمیں ہیں جو کہ یہ چاہیں گی کہ وہ اپنا اکاؤنٹ کھولیں وکٹریز کا, بوتھ لاہور قلندرز اینڈ کراچی کنگز ان دیئر ریسپیکٹیو گیمز, بٹ آلسو پشاور زلمی. ہم پشاور زلمی کی ابھی تک ہم نے بات نہیں کی وسیم. پشاور زلمی گڈ ٹیم آن پیپر, دے لک ریئلی گڈ. اسپنر والا ایک کنسرن ضرور ہے کہ وہ اسپنر کا ان کا کیا ارادہ ہے.
बट बाबर आजम की कप्तानी के अंदर अच्छा मैच खेला उन्होंने पिछला मैच. इट्स जस्ट दैट अनफॉर्चुनेटली वो एक रन आउट हुआ साइम अयूब का एंड थिंग्स जस्ट चेंज्ड अवे फ्रॉम देम. बट दे आर आल्सो गोइंग टू बी गनिंग फॉर अ विक्ट्री टुडे. या दे ऑब्वियसली टीम भी अच्छी है, यंग लड़के हैं. प्रॉब्लम हमने बताई है सो फार जो स्क्वाड में कोई इन्होंने प्लेइंग 11 में स्पिनर नहीं खिलाया. स्पिनर हमने देखे हैं कि बड़े यूजफुल साबित हो रहे हैं, नॉट जस्ट इन दिस PSL एवरी T20 फॉर्मेट, स्पेशली इन द मिड ओवर्स. सो दे प्रॉब्ली विल हैव one change, but otherwise Babar looked really good. So did Sam Ayub, and that run out ना होता तो शायद ये 200 कर भी जाते हैं आराम से, जिस तरीके से उन्होंने बैटिंग दिखाई है बाबर ने और उसने. बट या इम्पॉर्टेंट गेम. अब वो 2-2 3-3 मैच जब हो जाते हैं ना, अगर आप नहीं जीतते एज अ टीम तो प्रेशर बिल्ड होना शुरू हो जाता है आप पे. यार अब मैं नहीं जीता तो मैं बाहर क्वालिफाई करूँगा नहीं करूँगा. सो दैट यू डोंट वांट टू बी in that kind of pressure as a team. That's not a good place to be. It's tough. I've been there from last 2 years, believe me. Yeah, and we want to rub it in all the time, don't we? Azhar, 6 रन रह गए हैं बाबर आजम के. 10,000 T20 के उनके रन्स जो हैं वो मुकम्मल हो जाएंगे. Just need 6 more runs. इन्होंने फर्स्ट क्लास डेब्यू आपकी मौजूदगी में किया था, if I'm not mistaken. No, one day debut. One day debut आपके साथ किया था. कप्तानी में किया था. Yeah, share some memories with us. No, he's potential wise from the start he was different. Like जब भी उसको खेलते देखते थे, उसकी जो शॉट्स थी, उसका जो बैलेंस था, he obviously improved in after playing 2-3 years of international cricket. थोड़ा से especially test cricket में struggle किया, लेकिन white ball cricket में तो straight away I think when he came and he performed, I think बहुत ही कम सीरीज़ होंगी जिसमें बाबर आजम ने रन्स नहीं किए होंगे. तो सबसे जो उसकी चीज़ मुझे अच्छी लगती है कि he is always hungry for runs. और जब वो परफॉर्म करता है नहीं करता है तब उसकी रूटीन सेम रहती है. वो हमेशा जो है ना नेट में 1.5 2 घंटे बैटिंग करता है, और उसकी वो जो प्रैक्टिस करने का तरीका है वो बहुत आउट क्लास. उसकी वर्क एथिक्स बहुत अच्छे हैं और उसकी हमें नज़र आती है जिस तरीके से फिर वो बैटिंग करता है, जिस मैच्योरिटी के साथ, जिस क्लास के साथ. और ये शॉट्स डेवलप किए हैं और ज़्यादा किए हैं. और जो स्पिनर के अगेंस्ट थोड़ा सा आई थिंक कि उसको अपनी गेम और बेहतर करना है, स्पेशली इन T20 क्रिकेट, जिससे वो और ज़्यादा इफेक्टिव प्लेयर हो जाएगा. लेकिन ही इज़ वन ऑफ द बेस्ट प्लेयर्स इन द वर्ल्ड एट द मोमेंट, नॉट ओनली इन T20 फॉर्मेट, ऑल ओवर. I have a question for each one of you. It's a Babar, इतने बड़े रैकेट के पास आने वाला है. It's a big deal. He's our superstar. He's our main player. So talk about when you saw Babar first time. All three of you, क्या impression थे आपकी उसकी बैटिंग के as a person? You start, Azhar. आई थिंक सबसे अच्छी चीज़ ये थी कि जब ये फ़ौरन आया है तो एक तो चीज़ पता लग गई कि ही बिलोंग्स हियर ना, जिस तरीके से इसने बैटिंग की. दूसरी अच्छी चीज़ ये थी कि इसके अंदर नॉर्मल समटाइम प्लेयर्स होते हैं ना कि यार अपने बारे में सोचते रहते हैं, तो उसमें वो चीज़ नहीं थी. ही ऑलवेज़ वांटेड टू कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स द टीम गोल्स. और जो पता लगा कि इसका कभी भी चेंज नहीं हुआ ये एज अ पर्सन, कि यार मेरे रन्स हैं. इसकी वो जिसको कहते हैं ना कि जब परफॉर्म कर लेना और ऐसे लेवल पे चले जाना कि फिर आपको पकड़ा ना जा सके, तो ही वाज नॉट वन ऑफ देम. सो दैट इज़ की. हमारे प्लेयर्स समटाइम परफॉर्म करते हैं और फिर इतना ऊपर चले जाते हैं अपने हाई के ऊपर कि फिर जब उनको ज़रूरत पड़ती है ना नीचे आने की, तो उनके इतने ज़्यादा फ्रेंड्स अराउंड नहीं होते. आई थिंक इसकी ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि जब अच्छा परफॉर्म भी करता है तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर वो डिफरेंस नज़र नहीं आता. For you, Hafiz? जी, मैंने इनको फर्स्ट टाइम क्लब लेवल पे खेलते हुए देखा लाहौर में. और फिर मुझे याद है कि मुडीपा उस वक्त डायरेक्टर एकेडमी थे, तो मुझे उन्होंने कहा था कि फीस अगले, वो पंजाबी में सम टाइम बोलते कहते अगले कई सालन सिर्फ बाबर नहीं खेलता होना, तो असी सब ने वेखना है. सो आई स्टिल रिमेंबर दोज वर्ड्स. और जब बाबर आजम आए और आके इन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे खेला, मैंने क्योंकि इनके साथ 6 से 7 साल खेले, जो वर्क एथिक्स हैं दीज आर द स्पेशल थिंग्स ही हैज़. हमेशा हंगरी रहते हैं टू लर्न समथिंग, हंगरी रहते हैं टू परफॉर्म बेटर. ये इनकी बैटिंग की कामयाबी का जो है ना वो मंत्र है कि हर दिन जो वर्क एथिक्स हैं वो रिमेन द सेम और ज़्यादा बढ़ाते हैं, ज़्यादा मेहनत करते हैं. और जैसे ही मैंने इनको देखा है, ये जितनी देर भी बैटिंग करना चाहते हैं, वो करने के बाद जब ये फ्री होते हैं तो ही डज़ नॉट मूव अराउंड, ही डज़ नॉट वेस्ट हिज टाइम. व्हाट ही डज़ अदर थिंग्स, फील्डिंग करता है. इन चीज़ों की तरह मैंने देखा है कि जो एक राइट वर्क एथिक्स एज ए प्रोफेशनल आपकी डेवलपमेंट में बड़ा अहम रोल प्ले करते हैं, वो नेचुरली इसके अंदर मौजूद थे. मेहनत करने का जो शौक़ था, इसलिए बाबर आजम हमें पिछले 7-5 सालों में
دنیا میں ڈفرینٹ لیول پہ نظر آ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے کمپیٹ کیا ہے ہائیسٹ لیول پہ انٹرنیشنل لیول کے پلیئرس کو, اور بائی ڈوئنگ دا رائٹ تھنگ, بائی ڈوئنگ دا رائٹ ورک ایتھکس آف دا گیم. مصباح, سب سے جو امپورٹنٹ چیز جو میں نے دیکھی ہے ارلی, جیسے اظہر نے بات کی, ہی نارملی لوز ہز بیٹنگ رائٹ فرام دا اسٹارٹ, کہ آؤٹ نہیں ہونا, 100 کرنا ہے میں نے. بالکل ینگ ایج سے کلب کا میچ ہے, کہیں پہ بھی 100 کرنے کے بعد بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہونا, کوشش کرنے کے میں 150 کروں 200 کروں, یعنی سیٹسفیکشن نہیں ہے. ایوری ڈے ہی وانٹس ٹو امپروو بیسیکلی. اور جو دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز تھی, بیسکس پہ ہمیشہ کام کرتے ہیں. اب اتنی کرکٹ کھیلنے کے بعد بھی جو پریکٹس ہے بڑی ڈسپلن ہوتی ہے. ایک بھی بال, جب میں اس کو کئی دفعہ اسٹک سے کرا رہا ہوتا تھا بالنگ, ایک بھی بال اگر اس کا چوکا لگ بھی گیا اور اس کا بیلنس سلائٹلی آؤٹ ہے, کوئی چیز اس کی ٹھیک نہیں آئی, ہیڈ یا ٹانگ اس کی ٹھیک نہیں آئی, تو ہی نوز دیٹ, اور فوراً وہ اپنے آپ کو کہے گا کہ میں نے غلطی کی اور میں نے اگلی بال پہ یہ ٹھیک کرنا. سو دیٹ بیسیکلی ہیلپڈ ہیم. آپ جب جتنی غلطیاں کم کرتے جائیں گے اپنی, اتنی آپ کی جو بیٹنگ ہے اس میں یا کسی بھی اسکل میں بہتری آتی جائے گی اور کنسسٹنسی آپ کی بڑھتی جائے گی. تو یہی وہ چیز ہے جس نے میرے خیال میں اس کو ہیلپ کیا کہ اتنے لمبے رنز وہ کر رہا ہے, آج بھی کنسسٹنٹلی کر رہا ہے. وائٹ بال T20 میں اور ون ڈے میں اٹس ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ 50 کی ایوریج سے کھیل رہے ہیں. اس کا ٹیسٹ ڈیبیو بھی تو آپ کی کپتانی کے اندر ہوا. جی بالکل, ٹیسٹ میں جیسے اظہر نے بات کی ہے کہ تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا, مشکل کنڈیشنز میں ڈیبیو ہوا اس کا. پہلی سیریزیں اس کی مشکل آ گئیں, ارلی نیوزی لینڈ آ گیا, آسٹریلیا آ گیا, تھوڑی ٹیسٹنگ کنڈیشنز تھی, بٹ ایونچولی ایوری باڈی واز شیور ایٹ دیٹ ٹائم کہ جیسے جیسے یہ کھیلتا جائے گا یہ اس زون میں آ جائے گا جو وائٹ بال کرکٹ میں ہے. اینڈ فائنلی اسٹارٹ جسٹ پرفارمنگ ان ریڈ بال کرکٹ آلسو. Let me ask you this, Wasim, because Karachi Kings میں بھی بابر نے بڑا ٹائم جو ہے وہ گزارا ہے. What was your experience like working with him? He's just a nice guy, just a good guy, happy, wants to work hard, wants to win. I remember seeing him the first time I went to commentate. I think it was March 2010, Under 19 World Cup in New Zealand. یہاں پہ کپتان تھا, I think شاید یہ فائنل ہارے تھے میرا خیال ہے ویسٹ انڈیز سے, if I don't remember correctly. And over there he got runs as well. اور تب مجھے ویگلی یاد ہے, it was long time ago, کہ یہ آف اسپن بولنگ بھی ریگولر کرتا تھا. You know, he was a regular off spinner, but eventually obviously جب وہ دنیا کے ٹاپ 3 بیٹسمین میں آ گیا تو he wants to focus on his batting and all about work ethics. And he's easy going. All right, we've got some Babar Azam stats with us. Let's share those with you. یہ آپ کی اسکرین کے اوپر لے کر آ رہے ہیں بابر اعظم کے اوور آل کریئر کے stats ہیں. Look at that. T20 ڈیبیو 2012 میں کیا, پھر T20 انٹرنیشنل ڈیبیو 2016 میں ہوا, 2018 میں نمبر 1 تھے یہ 2018 میں ان ICC T20 رینکنگز. 2020 میں PSL کراچی کنگز کے ساتھ جیتے. 2022 میں دی اونلی پاکستان بیٹر ٹو اسکور 3000 رنز ان T20Is انٹرنیشنل. پھر کیپٹن پاکستان ٹو فائنل ان T20 ورلڈ کپ 2022 میں, اینڈ دین 2024 میں فرسٹ پلیئر ٹو اسکور 3000 رنز ان PSL. It's been quite a glorious career for Babar Azam. I mean, he's just ابھی been تو going شروع from- ہوا ہے ابھی تو کائنڈ شروع آف ہوا ہے. بابر کا, ابھی تو از گونا گو places بڑی. Milestone after milestone, milestone after milestone. Just been fantastic. So, yeah, Peshawar Zalmi counting a lot on their captain Babar Azam. But let's take a look at the rest of the team for Peshawar Zalmi. Misbah, ہم نے اس اسپنر کی تو بات کر لی, بٹ ان کے جو فاسٹ بالنگ اٹیک ہے اس کے اوپر بھی ذرا تھوڑا سا share what your thoughts are on that. I think Luke Wood کھیلے ہیں نئے بال سے, he can be effective. شیپ بنتی ہے بڑی اچھی, اندر آتا ہے ان کا بال, رائٹ ہینڈرز کو لیفٹ ہینڈرز کو آؤٹ سوئنگ ہوتا ہے. اور سلمان ارشاد ہیں جو کہ بڑے زبردست ڈیتھ بالنگ کرتے ہیں. پرابلم ان کے ساتھ وہی ہے, اوپر سے وکٹیں لینے والا, تو وہاں پہ تھوڑا سا ان کو سوچنا پڑے گا کہ کیا بہتری لے کے آ سکتے ہیں. اور دین اسپنرز جو میں نے پریویسلی اتنے زیادہ سیزنز کے بعد, آلموسٹ 8 سیزن ہو گیا اور 9واں اسٹارٹ ہو گیا, کہ ان کا ٹرسٹ اسپنرز پہ نہیں ہے, جس کی وجہ سے اکثر جو ہے وہ پشاور کو جو ہے وہ نقصان ہوتا اچھا اسپنر ہے. آئی ہوپ ہی شوڈ گیٹ اے گیم. افغانستان کے جو ہیں ہے. وقار سلام خیل ہیں, مہران ممتاز ہے, وائٹ بال کا اچھا بالر ہے, بلکہ فیلڈر اچھا ہے, اور ساتھ ویلیو ایڈ کر سکتا ہے. وقار سلام خیل about fielding, but he's got 17 wickets in IL T20. He really bowled well. What do you mean about his fielding? Did you see him field? Just
साढ़े मांग रही है साढ़े गई शॉर्ट फाइन लाइक टैप. जितनी इनकी बैटिंग स्ट्रांग है दे कैन ऑलवेज ऐड अप. इनकी जो स्ट्रगल रही है वो बॉलिंग रही है पिछले सालों में भी. तो आई थिंक जितना इनके पास डेप्थ है बैटिंग में थोड़ा सा ब्रेवनेस दिखा. अभी आमिर जमाल की भी थोड़ा सा है कि उसका भी कोई एक रोल होता है ना एक प्लेयर का कि हम इसको क्या एज एन ऑलराउंडर हम सबसे पहले आपने देखना है कि मेनली उसको आप बॉलिंग पे खिला रहे हैं तो बॉलिंग में उसका रोल आपको पता होना चाहिए कि व्हेन ही इज गोइंग टू बॉल. ये आमिर जमाल बॉलिंग करते हुए नजर आ रहे हैं आपको. बिल्कुल. अभी 10 से ऊपर की इकॉनमी है उनकी T20 में. एक तो पाकिस्तानी पिचेस मुश्किल हैं ज़ाहिर है. रेड बॉल में परफॉर्म करके आ रहे हैं, कॉन्फिडेंट हैं उसमें, बट स्टिल वाइट बॉल क्रिकेट में स्पेशली T20 क्रिकेट में उस तरीके से परफॉर्मेंस नहीं है. बट रेड बॉल की बात करें हफीज, आपने कहा कि जी रेड बॉल की जिसके बेसिक्स बड़े स्ट्रांग होते हैं, जो रेड बॉल खेलता है वो बड़ा अच्छा वाइट बॉल क्रिकेटर भी बनता है. बट व्हाट्स गोइंग ऑन विद आमिर जमाल देयर? देखें ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ रेड बॉल खेलने से आप हर फॉर्मेट खेलते हैं. इट हेल्प्स यू. ये आपको राइट एरिया में बेसिक्स ऑफ द गेम के पास रखता है. लेकिन आमिर जमाल का क्या है जो अभी तक मैंने देखा है कामयाबी उन्होंने हासिल की टेस्ट क्रिकेट में हिटिंग द राइट एरिया. लेकिन जब वो T20 में अपनी वेरिएशन की तरफ जा रहे हैं तो उनका कंट्रोल कम है. उनकी वेरिएशन में वो मार खा रहे हैं. जब वो राइट एरिया हिट करते हैं अभी भी तो उनको स्कोर कम जो है पड़ता है. लेकिन जैसे वो वेरिएशन में जाते हैं बहुत ज़्यादा चीज़ें जो आजकल के T20 बॉलर की डेवलपमेंट में आता है कि जी मैंने ये भी करना है, मैंने वो भी करना है. अगर आपकी उसकी कैपेसिटी कम है तो आप उसको राइटली यूटिलाइज़ करें वेरिएशंस को. ऐसा नहीं कि T20 में वेरिएशंस नहीं चाहिए, लेकिन जब आप वेरिएशंस को भी राइट एरिया में बॉल नहीं करेंगे तो भी मार पड़ती है. तो आई थिंक दिस इज़ द थिंग ही हैज़ टू लर्न एज ए T20 फास्ट बॉलर कि वेरिएशन का कब किस तरीके से इस्तेमाल करना और उसकी राइट एरिया क्या देखा है हफीज़ आजकल की T20 फॉर्मेट में हम आप वेरिएशन की बात करें दे आर इम्पोर्टेंट बट नॉट ऑल द टाइम. मैंने क्या देखा है कि बॉलर समटाइम्स वेरिएशन करते हैं फॉर द सेक ऑफ डूइंग वेरिएशन. एक तो होता है ना सिचुएशन है ओवरडू सिचुएशन है कि 2 गेंद किए, अच्छा तीसरा मैंने स्लो बॉल करना ही करना चाहे कोई भी सिचुएशन है. नो you have to assess that situation yourself as a bowler कि इसकी ज़रूरत है. अब नया बैट्समैन आया है फॉर इंस्टेंस अगर आप 6वें 7वें 8वें ओवर में भी कर रहे हो, 6वें का डिफरेंट माइंडसेट होगा, 7वें 8वें का 9वें ओवर का डिफरेंट माइंडसेट होगा. तो अगर 6 ओवर के बाद आ रहा है नया बैटर तो मैं तो उसको पहली 3 जगह बैक ऑफर लेंथ ही करूंगा. मैं तो सिंगल ही लेने दूंगा ना. एग्जैक्टली. दो अपने फील्डर पॉइंट वाला 3 ऊपर रखूंगा कि सिंगल रोको इसकी. दैट्स हाउ यू ऐड प्रेशर. मगर ये आते हैं ये स्लो बॉल कर देते हैं. वो आपने बिल्कुल ठीक की कि ओवर यूज कर जाते हैं अपनी वेरिएशन को. वो होनी चाहिए लेकिन उसको कब किस वक्त इस्तेमाल करना है दैट इज इंपॉर्टेंट. वो कोच नहीं बता सकता. वो आपने खुद मैनेज करना. अवेयरनेस ये आपने खुद सीखनी है. चालाकियां आपने खुद सीखनी है और डेढ़ होशियार भी नहीं बनना. चालाकियां सीखनी है मगर डेढ़ होशियार भी नहीं बनना. टाइम टू टेक अ लुक एट द नंबर्स गेम ब्रॉट टू यू बाय स्टिंग. राइट जनाब, आपकी स्क्रीन के ऊपर नंबर्स गेम और ये है मोस्ट विन्स इन HBL PSL. 94 मैचेस खेले हैं पेशावर ज़ल्मी ने और 50 जीते, 43 हारे, नो रिजल्ट 1 में. नंबर 2 पे इस्लामाबाद यूनाइटेड है. 90 मैचेस उन्होंने खेले हैं और 49 उन्होंने जीते हैं, 41 हारे हैं. और साथ में फिर क्वेटा ग्लैडिएटर्स 84 गेम्स प्लेड, 41 वन, 42 लॉस. लाहौर कलंदर्स 87 प्लेड, 40 जीते, 47 हारे हैं. मुल्तान सुल्तान 69 खेले, 39 जीते, 28 हारे. एंड कराची किंग्स 86 खेले हैं, 33 जीते हैं, 51 हारे हैं और 2 का कोई रिजल्ट नहीं है. और जो सदर हैं कराची किंग्स के वो टेबल के पीछे छुप रहे हैं इस वक्त. एंड दोज आर योर नंबर्स गेम ब्रॉट टू यू बाय स्टिंग. और दोस्तों जरा कराची किंग्स के सदर से बात कर लेते हैं जो कि अभी तक टेबल के नीचे छुपे हुए हैं. अभी तक तस्मा बांध रहा था यार. तस्मा बांध रहे थे. सही बात है. वो ला दे मेरा नाम. सर वो बाद में आया ना, पहले वो इस्लामाबाद के साथ जीते हुए मैचों में इस्लामाबाद के साथ भी थे. यस. साथ में विंगमैन बोला फॉरेन डिफेंस पे. We were together. We were tight like friends. कराची किंग्स से भी जब जीती है आप साथ ही थे ना? हाँ मैं साथ था यार. इस्लामाबाद जब इस्लामाबाद जीती है तब पहला सीजन आप पहले पे साल था. हाँ. और जब दूसरी दफा जीते तब नहीं थे मैं. बदलने का. Yeah, good old days, man. All right, we're going to continue here in the pavilion with you on A Sports for the HBL PSL 9 coverage. Stay with us. Welcome back to the pavilion. मैं फखरानम, आप देख रहे हैं
स्पोर्ट्स कंटिन्यूड कवरेज ऑफ द एचपीएल पीएसएल सीजन 9। आज दो बड़े मुकाबले, डबल हेडर है। सबसे पहले आपको दिखाएंगे पहला मुकाबला कराची किंग्स वर्सेस पेशावर ज़ल्मी एंड मुल्तान सुल्तान्स वर्सेस लाहौर कलंदर्स। सो पहले मैच के हवाले से बात कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त पवेलियन में मौजूद अजहर अली, मोहम्मद हफीज, मिसबाह उल हक एंड द ग्रेट वसीम अकरम। एंड वसीम, गेस व्हाट? It's your favorite part. It's time for a pitch report brought to you by Ufone 4G. वसीम, हाँ, किसी कुछ समझ आई किसी को पिच रिपोर्ट की? आप लोगों को आई? आपको? इस पर वही को आ गई। Yeah, it's a Lahore pitch we've seen. I don't know afternoon में कैसे खेलती है. It looked quite okay. ये आपका फेवरेट शॉट आ रहा है? ये ओवर आ जाए ये Over पता vacuum. चलेगा। खास मुझे नहीं लगता कि आज है। तो ग्रिप भी कर सकता है कि नहीं कर सकता है? इस ग्रिप पे कर लग तो रहा सकता है. है, डे मैच में कर सकता है। ग्रिप शायद ना भी करे, थोड़ा स्लो हो सकता है और रिवर्स हो सकता है इस पे। रिवर्स भी हो सकता है बिकॉज स्क्वायर पे 7 वाली विकेटें भी देख रहे हैं आप, ड्राई हैं, शायद उन पे मैच हो चुके आई थिंक हैं. एक चीज़ वकार भाई ने ठीक है कि ऐसे पिच पे जब आप स्टंप टू स्टंप बॉलिंग करते हैं तो वो आपको ज़्यादा फ़ायदा देगा. यूज़ योर वेरिएशन इनटू द स्टंप, इनटू द विकेट इज़ वेरी वेल. जैसे आप स्लो बाउंसर्स मारते हैं वो यहाँ पे रुकने के चांस हैं. पेस ऑफ करना जो है ज़्यादा बेहतर है, लेकिन वन पेस से यहाँ पे बॉलिंग मुश्किल है. स्पिनर की वेरिएशन काम आएगी और एज ए बैट्समैन आप अगर अपने स्टंप्स के बॉल को मैनेज कर जाते हैं तो आपके लिए स्कोर करना आसान हो जाए. Right, that's टॉस जीत के क्या करना चाहिए टीम को? What do you guys think? Depends on your strength क्या as a team, but I'm just asking. On this pitch I will go for a chase. Chase. Yeah. Oh, ball first. Ball first. मिसबाह? मेरे ख्याल में ज़ल्मी के लिए स्ट्रेट फॉरवर्ड है. उनके लिए जो उनकी बॉलिंग है, दे हैव टू चेस बेसिकली. उनकी स्ट्रेंथ भी यही है. कराची स्टिल आई बिलीव कि उनकी बॉलिंग ऐसी है कि वो फिर भी डिफेंड की तरफ जा सकते हैं, बट ज़ल्मी के लिए bat second is the best option. Yep. All right. Talking about our players today, Hassan Ali. Hassan Ali has, वसीम हमने बड़ी उनके ऊपर तफसीलन गुफ्तगू की थी पहले भी. पिछले मैच में. याद कर लो, जाग जाओ, की हो गया. Wasim is overjoyed since he is traveling today, leaving us behind. I don't know how I'm going to put up with these guys without you. You'll be fine. These guys are good. I know they are indeed, no question about that. Hassan Ali, yes. Let's talk about Hassan Ali. हफीज इतना ना मुस्कुराएं क्योंकि आप पे वर्कलोड बढ़ने वाला है. मैंने आपसे क्वेश्चन हफीज ऑन एयर पूछा था उस दिन के वहाँ ग्रीन रूम में पूछा था about Hassan. That 2 years ago he came back through first class, got wickets, got runs, 100 in the final, and since he made a comeback into Pakistan team, उसकी परफॉर्मेंस का ग्राफ कोई कंसिस्टेंसी नहीं रही जितनी होनी चाहिए. आई थिंक मिसबाह से बात हुई थी आपकी और आई थिंक इसने उसको राइटली जो है एड्रेस भी किया था कि ये इंजरी के बाद इनकी एक तो पेस डाउन हुई है, ये रिकवर नहीं कर सके, उस जगह पे वापस नहीं आए 138 या 140 के मार्क पे. अब ये आ गए 132 130 के मार्क पे. जो इनकी बॉलिंग का जो एक मंत्रा था, वो एक रिदम था, वो ये लॉस्ट कर गए. वो जो रनिंग थी टुवर्ड्स द अप्रोच ऑफ द बॉल, वो इनकी थोड़ी सी कम हुई है और इनकी जो फ्रंट लेग है वो थोड़ी कोलैप्स करती है, जिसकी वजह से इनका जो इम्पैक्ट है जो बॉल का वो थोड़ा सा डाउन हुआ है. क्लैप्स मतलब कि अगर मैं लैंड कर रहा हूं नी बेंड है, नी बेंड है. पर इसका ऑलवेज नी बेंड रही है कि ऑलवेज ही थी, वो ऑलवेज ही थी. लेकिन ही यूज्ड टू वर्क हार्ड ऑन इट विद अजहर महमूद. उन्होंने बहुत काम किया और अपनी अजहर महमूद भाई भी जो एज ए बॉलिंग कोच इसकी टांग की जो बेंड है उसको बंद खत्म करने के मिनिमाइज इसको एक्सप्लेन करें आप. इधर बॉल लेकर आए इधर. Actually, Wasim, you can tell us more about this collapse of the knee. We'd really appreciate it. A lot of young people, a lot of young fast bowlers around Pakistan would like to understand what this means basically. मेरे ख्याल वसीम भाई आपकी भी फ्रंट लेग थोड़ी सी मेरी क्लैप मेरी वही मैं पूछना यही चाह रहा था. मेरी भी ऐसी रहती थी, क्लैप्स ही रहती थी बिकॉज मेरा जंप नहीं था. और मेरा जो जंप के बाद आपका स्ट्राइड होता है ना, वकार का फॉर इंस्टेंस या शोएब अख्तर का इतना था फॉर इंस्टेंस, तो मेरा इतना था. और मेरी जो सारा जोर था वो शोल्डर्स का था, मोस्टली शोल्डर्स एंड देन फॉलो थ्रू. ऐसे बॉलर्स को लिए आपको पूरे जंप चाहिए. मुझे कभी प्रॉब्लम नहीं हुई सॉफ्ट जिससे आप टेक ऑफ नहीं करते बॉलर्स. वकार, इमरान भाई, शोएब अख्तर और भी जो फास्ट बॉलर्स हमारे हैं उनको प्रॉब्लम होती है जब कई दफ़ा इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया में बारिश होती है. स्क्वायर तो कवर कर देते हैं वो, बट जहाँ से रन अप कवर नहीं था होता पहले, तो वहाँ से जब ये टेक ऑफ करते हैं जंप जिससे कहते हैं, उनको प्रॉब्लम होती थी. मुझे नहीं थी होती क्योंकि आपका जंप इतना था नहीं शायद. इसमें जो सबसे बड़ा फ़र्क पड़ता है ना, जब आपकी लेग फ्रंट नी क्लैप्स करता है, एक तो
हाइट कम हो जाती है जहाँ से आप बॉल डिलीवर ये जरा करते हैं दिखा दें मिसबा खड़े होकर दिखा उसका दें जो आई थिंक दैट release वीड बी point- एबल टू अंडरस्टैंड मोर जरा ये दिखा कुत्ते दे मुंह चला गया प्रोडक्शन सर प्रोडक्शन नेक में गेंद और बनाना गेंद लग की रहा है वजह- जैसे कोई रात को गेंद कुत्ते की की वजह लेकिन से टीवी से पानी नहीं लग रहा ऑलराइट फ्रंट नी कोलैप्स क्या होता है फर्क ये जरा साइड ऑन दिखाएगा मिसबा सो दैट पीपल कैन अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग देखिए ब्रेस जो नाइसली ब्रेस्ड होती है फ्रंट लेग मतलब कि ये ब्रेक आपकी लगती है ये बिल्कुल आपका स्ट्रेट होता है और एकदम जैसे गाड़ी की ब्रेक लगती है स्पीड में देन वो मोमेंटम आपका जो है अपर बॉडी आगे जाती है और पूरा शिफ्ट होता है। ये कई बॉलर्स का यूं ब्रेस नहीं होता, ये यूं होता है, बैंड होता है। अब ये बैंड होने की वजह से मेरी हाइट एज अ बॉलर थोड़ी सी कम हो गई है, मेरा जो रिलीज़ पॉइंट है वो थोड़ा सा लो होगा। अगर मैं पूरा टॉल हूँ तो ये थोड़ा सा ऊपर जाएगा, एक तो ये डिसएडवांटेज हो गया। दूसरा कहीं ना कहीं आप जो पीछे से रनअप से पूरी फोर्स लेके आ रहे हैं वो बैंड होने की वजह से वो पूरा मोमेंटम आगे शिफ्ट नहीं होता, तो पेस पे भी फ़र्क पड़ता है। नाइसली ब्रेस्ड होगा तो वो जो आप स्पीड पीछे से पोटेंशियल एनर्जी लेके आए हैं वो पूरा शिफ्ट करता है। बट माय क्वेश्चन द सेकंड क्वेश्चन विल कम, अगर कोई भी बोल यंग बच्चा देख रहा होगा या सुन रहा होगा कि अगर नेचुरली आपका ये ब्रेस नहीं है फॉर इंस्टेंस, दुनिया में बहुत बॉलर हैं वसीम भाई जिनके ऐसा है और एक certain स्टिल age दे तक- बॉल 150, बहुत सारे बॉलर जिन्होंने ऐसे, इवन हसन अली इंटरनेशनल लेवल पे आके क्या हसन अली चेंज कर सकते हैं? नहीं, ज़रूरत नहीं है उसको, अगर उसका है उसको बेहतर स्लाइटली कर सकता है वो, बट अगर उसी के साथ वो कर रहा है, क्योंकि उसके साथ फिर उसकी अच्छी चीज़ क्या थी कि जब बॉल रिवर्स हो रहा है तो वो स्किडी नेचर का बॉलर है, वो फिर बॉल पिच पे लग के बजाय ऐसे रोक के बाउंस होने के वो जब पूरा ऐसे स्किड करके घुसता है विकेटों में तो वो इफेक्टिव भी होता है। तो ही कैन बी एज गुड, लेकिन आप उसको समझ होनी चाहिए बॉलर को कि मैं क्या कर रहा हूँ। मेन जो प्रॉब्लम है वो जो हफीज़ बात कर रहे हैं कि वो जो पेस कम हो रही है, पीछे से एनर्जी आपकी ट्रांसफ़र नहीं हो रही, कहीं ना कहीं फिटनेस का भी पार्ट है, बॉलिंग का भी इशू है। वो आप एटलीस्ट जब वो इंजरी के बाद आया था तो साउथ अफ्रीका में ही वाज बॉलिंग 140 प्लस, रिमेंबर, एंड देन फॉर समहाउ फिटनेस लेस बॉलिंग कुछ ना कुछ हुआ है कि पेस कम हो गई और इफेक्टिवनेस कम हो गई। Yeah, and he's still struggling to get that back. Sorry, we were talking. So, Hassan Ali, even then, he can be a effective bowler. अगर वो थोड़ा सा अपना रिदम अगर पकड़ दें और थोड़ी सी और अपनी इस चीज़ को प्रॉब्लम को एड्रेस करें, he could be a very effective bowler. इसमें कोई शक नहीं है, हसन बहुत अच्छा रोल प्ले कर चुके हुए हैं। उन्होंने बहुत अच्छी अपनी जो बॉलिंग है उसको पीएसएल में भी अच्छा यूटिलाइज़ किया है, इंटरनेशनल लेवल पे भी किया है। लेकिन ये एरिया टू इम्प्रूव की बात मिसबा ने भी की है, वसीम भाई ने भी किया है कि देयर इज़ ऑलवेज समथिंग यू वांट टू इम्प्रूव विद इन योर गेम, एंड दैट इज़ समवेयर आई थिंक हसन इज़ गोइंग डाउन अ बिट, क्योंकि अगर उनकी पेस थोड़ी सी वापस आती है, ही इज़ अ वेरी शार्प गाय, ही अंडरस्टैंड द गेम ऑफ क्रिकेट, उसको पता है कि उसकी वेरिएशंस को उसने कैसे यूटिलाइज़ करना है। लेकिन जो उसको बैक नहीं कर रही वो उसकी पेस है। जब आप 130 के ऊपर आ जाते हैं तो आप लिमिटेशन में चले जाते हैं, लेकिन जब आप 140 पे आप हिट कर रहे होते हैं वेरिएशंस को या राइट एरिया को, तो आप चैलेंज करते हैं बैट्समैन के रिफ्लेक्सेस को। Right, we've got Hassan Ali with us. Let's listen in. All right, there you have Hassan Ali. Wasim? मैंने तो एक ही चीज़ पिक किया हसन के इंटरव्यू से कि माहौल बना देता हूँ जहाँ जाता हूँ। मैं अपना ही माहौल बना, अपना माहौल लेके जाता हूँ मैं जहाँ जाता हूँ। आप अपना माहौल बना सकते हैं फीस अजहर? मेरे में ये क्वालिटी नहीं है। अजहर तू बना ही लेता है अपना माहौल। मैं बना लेता हूँ, मैं जनरली बात आई हैव अ जोक बट वो टीवी पे सुनाने वाला नहीं है, बाद में सुनाऊंगा। अच्छा, ठीक है। माहौल के बारे से कैमरे ग्रीन रूम की तरफ किए जाएं कैमरे ग्रीन रूम की तरफ किए जाए विदाउट माइक। जोक मैं स्टार्ट कर देता हूँ, ख़त्म नहीं करूँगा। एक टीचर लाहौर में पंजाब में पूछता है, लाहौर में स्पेशली अपने शागिर्द से, माहौल का की मतलब है? अब मैं आंसर बाद में बताऊंगा। माहौल का मतलब है जो हसन अली बनाता है। समझ तो गए होंगे। All right, let's talk about another young gun that we have in this game. That's Saim Ayub playing for Peshawar Zalmi. What a find he has been, Misbah. जी बिल्कुल, आई थिंक जिस तरीके से वो बैटिंग कर रहे हैं और स्पेशली ये सीज़न उनका जैसे गया इन टॉप क्लास फॉर्म, अनफॉर्चुनेटली इंटरनेशनल क्रिकेट में अभी उस तरीके से नहीं वो इम्पैक्ट डाल सके, बट द वे ही इज़ बैटिंग लास्ट पीएसएल और फिर अभी जो सीज़न खेले हैं वो कराची से, इवन फर्स्ट क्लास क्रिकेट में जैसे आके उन्होंने रन्स किए। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि बेसिक्स अच्छी हैं, क्रिकेटिंग शॉट्स मारते हैं, बिल्कुल मेरिट पे बॉल को खेलते हैं और हर तरफ खेलते हैं।
آف سائڈ پہ بھی اتنے ہی اسٹرانگ ہے, پک اپ شاٹ ہے, پھر ڈرائیوز بڑے زبردست ہیں. تو ایک جو نارملی ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے کئی پاور پلے کا مطلب ہم سمجھتے ہیں کہ بس بال کو جو ہے نا پھاڑ دینا ہے, وہ نہیں ہے. ہی جسٹ پلیز ٹورڈز ویئر ایور دا بال کمس, ادھر ٹائم کرتے ہیں. سعید بھائی جیسے کھیلتے ہوتے تو بالکل پیس کو یوز کرتا ہے. دیٹس گڈ سائنس. ہم ویری گڈ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوالٹیز آف اے ٹاپ آرڈر بیٹسمین. Right, and we do have Saim Ayub with us. Let's listen in. Yeah, you have Saim Ayub. They'd be a good pair if they open for Pakistan as well, Azhar. Yeah, especially the compliment کرتے ہیں ایک دوسرے کو. بابر is just like, he's play aggressively, but جس طرح سائم aggressive کھیلتا ہے اتنا نہیں ہوتے. تو آئی تھنک کہ ایک پارٹنرشپ ان کی سکسیس بھی ہے. آلموسٹ 97-95 رنس کی ایوریج ہے ان کی اوپننگ پیئر کی. تو آئی تھنک کہ دونوں کی جوڑی بہت اچھی ہے. اوبیسلی پاکستان ٹیم کو کیا ڈیمانڈ ہے اس ٹائم پہ, لیکن دے بیکم اے ویری گڈ اوپننگ پیئر ایٹ لیسٹ فار زلمی. جوڑیاں تو اوپر بنتی ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے جو بابر اعظم اور سائم ایوب کی پارٹنرشپس ہیں ایچ بی ایل پی ایس ایل کے اندر. 6 اننگز انہوں نے ساتھ میں کھیلی, 569 رنز ایٹ این ایوریج آف 94.83. اور ان 6 میں سے ایک دفعہ صرف ہوا ہے کہ 50 سے زیادہ 50 سے کم کی پارٹنرشپ ہے, باقی سب میں 50 رن سے. وسیم بھائی سب سے امپورٹنٹ چیز جو آج کل اس میں دیکھی جاتی ہے یہ ہوتی ہے کہ آپ رائٹ فرام دا اسٹارٹ جو فرسٹ 6 بالز ہیں یا 12 بالز ہیں اس میں کون سا بیٹسمین کیا کرتا ہے. اب سیم کو اگر دیکھیں گے تو اس کی جو ریشو آف اٹیکنگ شاٹ ہوگی وہ آپ کو پہلے بال سے نظر آئے گی. 5-6 بال جو ہیں اس میں وہ جائے گا اور باؤنڈری ہٹ کرے گا. اٹ مینس کہ دیٹ گیوز بابر اے بریدنگ اسپیس کہ ہاں جی مجھے بال ملے گا تو میں اٹیک. نو ڈاؤٹ کہ بابر کو بھی اگر ارلی آن بال آپ دیں گے تو میرٹ پہ چوکا ہی مارے گا, بٹ سیم بیسیکلی فورسز دا ایشو, پریشر ڈالتا ہے اور پھر ان کا وہ جو پیئر ہے وہ بڑا ڈسٹرکٹیو بن جاتا ہے اور افیکٹو بن جاتا ہے, اور اس وجہ سے وہ رنز بھی کرتے ہیں. وائس ورسا آئی تھنک کہ سائم کے لیے بھی بڑا امپورٹنٹ ہے بابر کے دوسرے اینڈ پہ ہونا, کیونکہ وہ اسٹیبلٹی دیتا ہے اور پھر جب وہ فریڈم سے کھیل سکتا ہے. یا سائڈ سے وکٹیں گرتی رہیں گی, جو اٹیکنگ پلیئر ہوتا ہے آپ کا وہ بھی انڈر پریشر آتا جاتا ہے, اور اس کے بعد اس کی شاٹ میکنگ میں بھی مسٹیکس آتی ہیں, پھر وہ اتنا سکسیزفل نہیں ہوتا جتنا جب اس کے ساتھ ایک پارٹنرشپ لگی ہو تب ہوتا ہے. Alright, with that we're going to take another break right here in the Pavilion. Stay with us. Welcome back to the Pavilion. میں فخر عالم, آپ دیکھ رہے ہیں اسپورٹس آر کنٹینیوڈ کوریج آف دی HPL PSL سیزن 9. آج 2 بڑے مقابلے. سب سے پہلے آپ دیکھیں گے کراچی کنگز با مقابلہ پشاور زلمی لاہور سے براہ راست, اور پھر دوسرا مقابلہ ملتان سلطانز ورسز لاہور قلندرز. ہم بات کر رہے تھے پشاور زلمی کی. اس بریک پہ جانے سے پہلے سائم ایوب کی بھی بات ہو رہی تھی, بابر اعظم کی بھی ہم نے کافی تفصیلاً گفتگو کی ہے. چینج کی بات بھی کی ہم نے, اور وہ چینج جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ ڈین موزلی جو ہے ان کو آج باہر کیا جائے گا وسیم, اور ان کی جگہ جو ہے وہ وقار سلم خیل, جن کو بھی آپ نے دیکھا بھی ہے ILT T20 کے اندر. سو آئی تھنک دیو ہرڈ مصباح لاؤڈ اینڈ کلیئر. دیٹ میک سینس ایکچولی. اور وکٹ ٹیکنگ بولر ہے وہ وقار سلام خیل, پہ اس نے 17 آؤٹ کیے ہیں ILT T20 میں, اور مڈل میں آ کے اس نے آؤٹ کیے ہیں. مسٹری بولر ہے, لیفٹ آرم لیگ بریک, چائنا مین بھی کرتا ہے, اچھا پیس, رن اپ تھوڑا لمبا ہے اور اس کی پیس بھی اچھی ہے. سعد بیگ کو ڈراپ کرنے کے چانسز ہیں. جو انڈر 19 پروڈیجی آئے تھے, انہوں نے پہلے میچ میں وہ آؤٹ ہوئے, اس کے بعد اچانک ان کو جو ہے وہ ڈراپ کیا جا رہا ہے. ڈونٹ یو تھنک اٹس ریلی انفیئر؟ یا تو پہلے کھلاتے نہیں, اب جب کھلایا ہے تو ایز این ایمرجنگ پلیئر دے شوڈ ہیو اسٹک ود ہم فار ایٹ لیسٹ 2-3 گیمز. دیکھیں ایمرجنگ پلیئر تو انڈر 23 کا بھی ہو سکتا ہے, لیکن انڈر 19 کو لینے کی جو جلد بازی دکھائی جاتی ہے یہ اگین وہی کاز کرے گا کہ ایک لڑکا جو انڈر 19 کے سیٹ اپ سے آیا, آپ نے بہت جلدی اس کو انڈر کک جو ہے وہ ایک پروفیشنل لیگ کے اندر ڈالا, اور اگر وہ ایک میچ کو جو ہم نے دیکھا کہ ہی کوڈنٹ ہینڈل دا پریشر, یہ ایسا نہیں کھیلتا ہوگا, ہی مسٹ بی اے گڈ پلیئر ایٹ دیٹ لیول, لیکن جیسے وہ اس جگہ پہ آئے تو وہ ایکسپوز ہو گئے بائی ناٹ ٹو فیس دا بیسٹ بالر آف دا ورلڈ. جب ویلی نے ان کو بال کیا تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ان کے اٹس ناٹ اباؤٹ 1 گیم اور 2 گیم, اٹس اباؤٹ ڈیمیجنگ دا مینٹل لیول آف اے پلیئر, کہ جو اس کو وہ ٹارچر ملے گا کہ اف ہی از بین ریپلیس بائی سم ون ایلس یا اف ہی از بین ڈراپ, تو وہ جو فیل آئے گی اس کے اندر کہ مے بی آئی ایم ناٹ اے گڈ پلیئر, یہ نہیں آنی چاہیے نا ویری ارلی ایج. آپ 21-22 سال کی عمر میں مینٹلی میچور ہو جاتے ہیں ٹو ٹیک دس تھنگ کہ یار میں ان آؤٹ ہو سکتا ہوں, لیکن 19 ایئرس کے بچے کو, لڑکے کو اگر آپ جلدی اندر ڈالتے ہیں تو وہ انڈر کوکڈ ہونے کی وجہ سے اس کو ڈیمیج کر سکتا ہے. اچھا, اگر اخلاق ٹیم کے اندر آتے ہیں مصباح, تو وٹ ونس کی کیا پوزیشن ہوگی پھر؟ اخلاق پھر اوپن کریں گے؟ اخلاق اوپن کریں گے بالکل. اخلاق کی جو یوٹیلیٹی ہے, جو ابھی اس نے ریسنٹ اس کی جو فارم ہے اس نے پرفارم کیا, ایون 4 ڈے میں بھی ایز این اوپنر پرفارم کیا, اور وہ ڈسٹرکٹیو ہے اوپر. ونس
نیچے بھی کھیلتے رہے, ون ڈے میں کھیلتے رہے. جب ان کا ہمارا کراچی کپتان اپنا شان جب یہ 3 پہ کھیلتا رہا ملتان سلطان سے اتنا عرصہ, he was doing very well at number 3. وہ کر سکتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا ٹیمز کو رائٹ لیفٹ کمبینیشن کی وجہ سے ہوتا ہے کہ لیفٹ ہینڈر کو اوپن کرا. تو ونس آئی تھنک سیزن پلیئر ہے, اس کو پتہ ہے, وہ نیچے بھی کھیلتا رہا ہے, ون ڈے میں 4تھے نمبر پہ کھیلتا رہا ہے, تو وہ ایسا پلیئر انٹرنیشنل پلیئر ہے, ایکسپیرینس بھی کافی ہے, تو کر سکتے ہیں. وہ اسٹرینتھ ان کی بڑھے گی اس طریقے سے ان کی ٹیم کی. اور جہاں تک ابھی سعد بیگ کی بات, اٹس ہارش آن اے پلیئر بٹ فار دا ٹیم اور اس کے کمبینیشن کو صحیح کرنے کے لیے مجھے لگتا ہے دیٹ از دا رائٹ ڈیسیجن, جو پہلے گیم میں ان کو کرنا چاہیے تھا, بٹ دیر آئے درست ہے. عامر خان کو چھوڑنے کی کیا وجہ لگتی ہے اگر عامر خان از ڈراپڈ آؤٹ ٹوڈے؟ I think again combination, you know, اس ایک اور 7 رن دیے تھے, ہاں وہ بھی اوور بھی نہیں دیا انہوں نے. it would have been it's a tough decision, but also I think sometime ہو جاتا ہے, ہارش ڈیسیجن بھی ہوتے ہیں, لیکن وٹ ایور فیل کیونکہ پہلے باہر سے لگ کے, تو آئی تھنک کہ انہوں نے اس چیز کو ریکٹیفائی کیا. سم ٹائم آپ اوور ڈو بھی کر جاتے ہیں, بٹ آئی تھنک اسٹل یو نو ڈپینڈ کرتا ہے کہ ابھی پلینگ 11 آتی کیا ہے ایگزیکٹلی, بٹ جو چانسز لگ رہے ہیں اس کے حساب سے وہ نہیں ایگزیکٹلی بٹ جو چانسز لگ رہے ہیں اس کے حساب سے وہ نہیں کھیلیں گے. آپ نے پلینگ 11 ایک بنائی ہے اظہر, آپ شیئر کرنا پسند کریں گے؟ کراچی کی جون سی بھی ہے وہ بنائی ہے, وہ ابھی آئے گی تو میں کروں گا, ایسے نہیں کرتا ابھی. چلیں یہ alright guys, we're going to take you to the ground directly. دونوں کپتان جو ہیں وہ تیار ہیں ٹاس کے لیے, تو آئیے دیکھتے ہیں ٹاس. Right, toss brought to you by Nestle Fruta Vitals, and the news is Karachi Kings have won the toss and elected to field. We're going to talk about that. مگر یہ پلینگ 11 آپ کی اسکرین کے اوپر لے کر آ رہے ہیں, ابھی لائیو وہاں سے آ رہی ہے. پشاور زلمی کی پلینگ 11 ہے, مصباح. جی بالکل, ایک چینج کی ہے جو ہم بات بھی کر رہے تھے. وقار سلام کھیل آئے ہیں, ایک اسپیشلسٹ اسپنر سیم بابر, ایز یوزول محمد حارث, کیڈمور, رومن پال, ایک اسٹرانگ قسم کا جو ہے نیچے ان کا جو. اور یہ کراچی کی ٹیم آ گئی ہے. سعد کو جو ہے کہا جا رہا ہے کہ ان کو نگل ہے, اس لیے ان کو ڈراپ کیا گیا. That's what the captain said. I think blessing in disguise kind of a scenario for Karachi Kings. Clark comes back as an opener or maybe number 3, we don't know yet. عرفان نیازی بھی آگے ٹیم میں. And Irfan Niazi who again is in very good nick, got runs in first class structure and he's a gun fielder. So I think they looks like a better side. Is this the reason why Shan has chose to bat پہلے بول کرنے کا, so that they can go for a chase with all those changes? I don't know. I think لاہور کی پچ پہ میں ہوتا تو I would have been comfortable batting first. Right. تاکہ runs on the board. Because Babar Azam نے کہا good toss to lose. Yeah, it's one of those wickets میں بھی ball تھا, بھی تھوڑا ٹرن بھی ہو سیکنڈ میں, بلے پہ آئے بھی نہ, بٹ I hope I'm wrong. جو زلمی ہیں ان کی بھی مینلی اسٹرینتھ ہے ٹو بیٹ سیکنڈ چیز ڈاؤن, ان کی بیٹنگ اسٹرانگ, اور آج جو مجھے لگ رہا ہے کراچی نے اپنی بیٹنگ اسٹرانگ کی ہے, تو دیٹ کوڈ بی اے ریزن آلسو. They want to chase. All right, with that it's time for expert predictions brought to you by Palmolive shampoo. All right, Janab Azhar Ali, what do you think? I think کراچی ٹوڈے, Karachi. although ایک پلینگ 11 میں انہوں نے میرا پلیئر نہیں کھلایا, لیکن باقی ڈپلوئی I would have played deploy instead of Pollard. Give more fitness to the team, fielding better. On a tracks like Lahore, anyone can hit sixes, but you need better fielders in this. Mohammad Hafiz. Yeah, I will go with Zalmi. Zalmi, okay. Wasim. I have a wild guess, man. Kings. Yes. Misbah ul Haq. میری بھی کر دو پروڈکشن, آج بڑی اوکھی ہے پروڈکشن. Kings. Okay. مرواتا. And those are your expert predictions brought to you by Palmolive shampoo. All right, those we're coming close to the game, but before that, Wasim, آپ ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں. Gee, I'm going for 4 days. And you are away for 4 days for a very special reason. Please share that with us quickly. جی وہاں پہ ایک کینیڈا میں بہت بڑا اسلامک اسکول بن رہا ہے, بہت بڑا. وہاں پہ ان کے آئی تھنک پرائم منسٹر نے بھی وزٹ کیا ہے, لوکل میئر نے بھی کیا ہے. I have 2 dinners in Ontario, I think Toronto, not Toronto. Toronto. And then 1 in Calgary. Yep. وہ کر کے I'll come back straightway. واپس رائٹ اپنی پوزیشن پہ واپس آ جائیں گے آپ. رائٹ وسیم, all we can say is best of luck. Thank you. And always appreciate you supporting all these causes. No, I'll miss Pavilion, I'll miss you guys, but I'm keeping an eye on the PSL, and of course میں نے already پتہ کر لیا لائیو اسٹریمنگ کس پہ آ رہی ہے,
اور پویلین بھی دیکھوں گا میں, اس پہ کوئی اینا ویلا تے عام ہے, اچھا اتنا فارغ تو ہوں اور شام آپ کو. نے آج دا پویلین کے اوپر سوال ضرور کریں. ضرور بھیجیں ہمیں, سوال ضرور بھیجیں, ہم آپ کو بہت مس کریں گے. I have lots of questions. I will send. All right, gentlemen, thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. And with that, we're going to take you to the action very soon. It's going to be Karachi Kings versus Peshawar Zalmi, and we'll be back before the second game. Stay with us. Keep watching Air Sports and the HBL PSL 9.